السلام علیکم. اچھا یہ گاڑی ہے, اس میں ریئر جو سسپینشن ہے اس میں آواز آ رہی ہے, اور یہ دیکھیں یہ آواز کیا آ رہی ہے, یہ دیکھیں. اور یہ اچھا یہ بریک پیڈ سے آواز آ رہی ہے. ابھی بریک پیڈ سے دو طریقے ہیں اس کو فکس کرنے کا. اچھا اب کسٹمر جو گاڑی چلا رہے ہوتے ہیں وہ بہت ٹینشن میں ہوتے ہیں, وہ بڑی پریشانی ہوتی ہے کس چیز کی آواز ہے جو نوائس آ رہی ہے اس کو ختم کیسے کیا جائے. اچھا اب کرنا کیا ہے, ہم نے اس میں دو طریقے ہیں. ایک تو ہم یہاں پر سلیکون یوز کر سکتے ہیں, یعنی کہ سلیکون اگر یوز کریں گے تو 10 دن 15 دن مہینے کے بعد پھر دوبارہ سے آواز آ جائے گی. اس کو ہم نے فکس کرنا ہے. ہم نے فکس کیسے کرنا ہے تاکہ یہ دوبارہ آواز نہ آئے. تو اس کے لیے ہم نے جو طریقہ استعمال کیا, جو ٹرک استعمال کیا, وہ ہم اس کے یہ والا اسپرنگ یوز کریں گے. اس طرح کا اسپرنگ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, اس طرح کا اسپرنگ یوز کریں گے. اور کیسے یوز کریں گے ابھی میں اس کو کھول کے آپ کو دکھاتا ہوں. اس کے بعد میں آپ کو دکھاؤں گا کہ یہ ہل رہی ہے یا نہیں ہل رہی, یہ نوائس یہ آواز اس میں سے ختم ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی. اگر آپ پیج پر نیو ہیں, نئے پیج پر ویڈیو کو پہلی مرتبہ دیکھ رہے ہیں تو فالو ضرور کر لیں. اگر آپ یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو سبسکرائب کر رہے ہیں. اگر ٹک ٹاک پر دیکھ رہے ہیں تو آپ ہمیں فالو ضرور کر لیں, اس طرح کی مزید ویڈیو حاصل کرنے کے لیے, تاکہ آپ کو چھوٹی چھوٹی ٹپس ملتی ہیں, آپ کو کچھ نہ کچھ اس کا فائدہ ضرور ہوگا. تو چلیں اس کی جو بریک پیڈ ہیں ان کو کھولتے ہیں اور دیکھتے ہیں اس کو. اچھا دیکھیں یہ جو اس کی تار لگی ہیں, اس کے اوپر لاک جو لگی ہوئی ہیں, جو بریک پیڈ پر لاک لگتی ہیں, یہی لاک اس طرف بھی ہوتی ہیں اس کے اوپر, جو اس کو آواز سے روکتی ہیں. اچھا یہ کیا کرتے ہیں, جو بعض لوگ ہوتے ہیں جو بریک پیڈ ریپلیس کرتے ہیں وہ ان چیزوں کو لگاتے ہی نہیں ہیں. تو کوشش کیا کریں جب بھی گاڑی کا کام کروائیں, کسی ایسے میکینک سے کام کروائیں جو آپ کی چیزیں کو پوری مکمل واپس لگائیں یا پاس کھڑے ہو کر کام کروائیں. تو یہ نہیں لگاتے, جس وجہ سے اب نیو گاڑی ہے, ابھی اس میں یہ سب جینون چیزیں لگی ہیں, لیکن یہ ایک چیز کی کمی ہے, ابھی یہ ملتی ہی نہیں ہے بعد میں. تو اب اس جگہ ہم یہ اسپرنگ یوز کریں گے. اس کے لیے ہم نے یہ لاک باہر نکال دیا ہے. نکالنے کے بعد یہ دیکھیں اس طرح کا اسپرنگ لینا ہے آپ نے یہ, اور اس کو یہاں پر ایسے رکھ کے ہم چیک کریں گے اور اس کو یہاں پر کاٹیں گے. یہ اس وجہ سے ہم یوز کر رہے ہیں کہ یہ بعض پرانی گاڑیوں میں یہ اس طرح کی ٹیکنیک آتی تھی, تو اس وجہ سے ہم اس کے اسپرنگ کو کاٹیں گے یہاں سے, اور اس اسپرنگ کو ہم یوز کریں گے ایسے. دیکھیں اس میں سے یہ گزر جاتی ہے اندر, یہاں پر دیکھیں اس کو ہم ایسے یوز کریں گے. یہ دیکھیں, تو اس کا تھوڑا یہ بھی فائدہ ہے کہ جو بریک پیڈ ہے جو ہمارا روٹر ہے, روٹر سے تھوڑا ہٹ جاتے ہیں تاکہ روٹر ساتھ ٹچ نہ ہو. اس طرح سے ہم اس کو یوز کریں گے, اور اس کو اس طرح سے ہم استعمال کریں گے. تو یہاں پر دیکھیں, اب اس کو ہم برابر کریں گے یہاں پر, کیونکہ اس کے لاک لگانے ہیں ہم نے. اب دیکھیں یہاں پر میں نے ابھی اس کا ایک اسپرنگ لگایا ہے, تو یہ دیکھیں اس کا یہ جو بریک پیڈ ہے اس نے ہلنا کافی حد تک بند کر دیا. اب جب میں دوسرا لگاؤں گا اس کو تو یہ بالکل ہلنا بند کر دے گا. جب ہم جمپ پہ لگے گی گاڑی اس طرح سے تو یہ نوائس نہیں کرے گی. اچھا اب ہم دوسرا لگائیں گے یہاں پر, اس کو میں لگا یہ, اب اس میں پلے نہیں آئے گی اور یہ گاڑی نوائس نہیں کرے گی. بڑی ابھی اس میں کرنا کیا ہے کہ ہم نے جو تاریں نکالی تھی اس کے جو لاکیں ہیں, تو ہم نے ان کو واپس لگانا ہے یہاں پر. تو اس کے لیے ہم نے اس کی یہ نہیں ہے کہ یہ اسپرنگ ڈالے تو اس کی لاکیں واپس نہیں لگانی, وہ ہم لگائیں گے واپس. سب سے پہلے اس کی اس کی جو لاک ہے, یہ لاک اس مقصد کے لیے کہ یہ جو پنے دو ہیں یہ باہر نہ آئیں, ٹھیک ہے. یہ اس مقصد کے لیے یہ والی لاک, اور یہ والی لاک ہیں یہ والی اس مقصد کے لیے ہوتی ہے یہ بریک پیڈ آواز نہ کریں. تو بعض لوگ یہاں پر سلیکون لگا دیتے ہیں, تو سلیکون سے وقتی آواز تو بند ہو جاتی ہے, لیکن وہ جگہ پہ بڑی بری لگتی ہے, پھر وہ جگہ بھی خراب ہو جاتی ہے, یہاں پہ جم جاتی ہے سلیکون ہر جگہ میں. تو ابھی اس کی میں لاکیں لگا کے آپ کو دکھاتا ہوں. ٹھیک ہو گیا. تو یہ جو دو چھوٹی لاکیں ہیں تو یہ جو بریک پیڈ نوائس دیتا ہے. اب یہ دیکھیں یہ بالکل بھی آواز نہیں کر رہا, اور یہ بالکل جتنا مرضی ہلے یہ ٹک ٹک نہیں کرے گی گاڑی. یہ کچھ طریقہ تھا بریک پیڈ کے نوائس کو ختم کرنے کا.